बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में अपने चैनल के तमाम नाजरीन के लिए और बिलखसूस अतिब्बा इकराम के लिए एक बहुत ही आला 100% यूनानी यानी ऐसा नुस्खा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ जिसमें ना तो कोई केमिकल ना कोई कुश्ता शामिल है, और ये ज़नाना और मर्दाना अमराज में औरतों और मर्दों के लिए यकसां मुफीद है। कुछ अर्सा पहले मुझे कुछ दोस्तों की तरफ से, अतिब्बा इकराम की तरफ से ये फरमाइश आई थी कि आप अच्छे और आला क्वालिटी के जो नुस्खा जात हैं वो शेयर किया करें ताकि हम आपके अच्छे और जो कीमती नुस्खा जात हैं वो भी बना सकें। कुछ लोगों ने कहा था, मुझे मैसेज किए थे कि हम कीमती नुस्खा जात बना सकते हैं, तो आप अपने मुजर्रब नुस्खा जात जो हैं वो हमारे साथ शेयर किया करें। तो ये नुस्खा इसी सिलसिला की कड़ी है। ऐसे तिब्बा इकराम जो कुव्वत बख्श अद्वियात के लिए ऐसी चीज़ें अद्वियात में, नुस्खा जात में शामिल करते हैं जो मुज़रे सेहत भी होती हैं, कुश्ता शिंगरफ हो गया या कोई और ऐसे केमिकल्स वगैरह या दूसरे कुश्ता तांबा या इस तरह की दूसरी चीज़ें, तो उन दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस तरह के नुस्खा बनाएं। ये नुस्खा मैं बयान करने जा रहा हूँ, ये बिलाशुबा बिला मुबालगा ये लाखों रुपए का नुस्खा है। जो साहिब इल्म और फ़न लोग हैं वो नुस्खा को देख के, इसके अज्जा देख के, इसको जब बना के इस्तेमाल करेंगे अपने मरीज़ों को, तो फिर इसके फ़वाइद देख के इंशाअल्लाह ताला इस बात की गवाही देंगे कि ये एक बहुत ही लाजवाब चीज़ है। और सबसे बड़ी बात कि कोई इसमें ख़तरनाक ऐसी चीज़ शामिल नहीं कि जो इंसान के जो इसको इस्तेमाल करे उसके गुर्दे फेल कर दे या दिल फेल कर दे या जिगर फेल कर दे। अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा का नाम है अक्सीरुल बदन अंबरी गोलियाँ। अक्सीरुल बदन अंबरी गोलियाँ भी आप बना सकते हैं, अक्सीरुल बदन आप कैप्सूल भी भर सकते हैं। नुस्खा को अच्छे अज्जा के साथ तैयार करें। ज़ाफ़रान इसमें जो आला क्वालिटी का शामिल करें। फिर आगे इसमें थोड़ी मकदार में अंबर भी है, वो भी अगर आप इसमें शामिल करना चाहें तो उसको शामिल कर लें, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप इस नुस्खा को अंबर के बग़ैर भी बना सकते हैं। अगर ये अंबर के बग़ैर बनेगा तो अक्सीरुल बदन ज़ाफ़रानी बनेगा, अगर आप अंबर शामिल करेंगे तो ये अक्सीरुल बदन अंबरी बनेगा। मैं तमाम रमूज़-उल-नुकात इसके खोल के आपकी खिदमत में बयान कर दूंगा, क्योंकि जो लोग महंगी अद्वियात ज़्यादा नहीं बना सकते वो इसको बग़ैर अंबर के भी तैयार कर सकते हैं। अब आते हैं नुस्खा की तरफ। इस नुस्खा में सबसे पहले आपने लेना है ज़ाफ़रान असली आला क्वालिटी का लें। अगर सुपर नगीं ज़ाफ़रान मिल जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। अगर सुपर नगी ना मिले तो फिर ज़रनामा ज़ाफ़रान जो है वो सबसे बेहतर है सुपर नगी के बाद। ये आप ले लें 1 तोला। मगज़ जायफल आपने लेना है 1 तोला। जड़ पान आपने ताज़ी लेनी है 1 तोला। ताज़ी से मुराद ये है कि बहुत पुरानी ना हो, काली ना हो, सुर्खी माइल सुर्ख जो उसका रंग होता है वो हो। जड़ पान आपने लेनी है 1 तोला। मस्तगी रूमी आपने लेनी है 1 तोला। सालब मिस्री लेनी है 1 तोला। लौंग लेने हैं इसमें आपने 1 तोला। समुंदर सोख आपने लेनी है 1 तोला। काली मिर्च आपने लेनी है 1 तोला। दारचीनी आपने लेनी है 1 तोला।
سونٹ یا سنڈ جس کو کہتے ہیں خشک ادرک، یہ آپ نے لینی ہے 1 تولہ۔ اجوائن خراسانی آپ نے لینی ہے 1 تولہ۔ گل سرخ ایرانی آپ نے لینے ہیں 1 تولہ۔ کباب چینی آپ نے اصلی لینی ہے 1 تولہ۔ اس نسخہ میں کباب چینی آپ نے ڈالنی ہے اصل 1 تولہ۔ ازراکی مدبر، کسی اچھی ترکیب سے تیار شدہ ازراکی مدبر آپ نے 1 تولہ لینا ہے۔ اگر اطباء کرام کے لیے بالخصوص کہ اگر انہیں کوئی گیکھوار والا یا آب ادرک والا سب سے بہتر ہوتا ہے ازراکی، وہ ڈالیں اس میں۔ اگر وہ نہیں ڈال سکتے تو پھر دیسی گھی میں بریاں کیا ہوا ازراکی جو ہے وہ آپ 1 تولہ اس میں ڈالنا ہے۔ یہاں تک نسخہ جو ہے یہ ہے اکثیر البدن زعفرانی۔ اب جو لوگ اس کو عنبر نہیں ڈال سکتے وہ یہاں تک بنا لیں، یہ آپ کے 15 اجزاء ہو گئے۔ جو لوگ عنبر ڈال سکتے ہیں ان تمام ادویات کا صفوف بنانا ہے۔ صفوف بنانے کے بعد شہد ملا کے چنے کے برابر گولی بنا لیں یا 500 ملی گرام والا کیپسول بھر لیں۔ اگر کیپسول بھرنا ہے تو پھر آپ نے اس میں شہد نہیں ملانا۔ یہ صبح اور شام کھانے کے بعد 1 کپ یا 1 گلاس دودھ کے ساتھ آپ نے، بڑا کپ ہو، مگا جس کو بولتے ہیں مگ، یا 1 گلاس دودھ کے ساتھ آپ نے یہ گولی کھانی ہے۔ کھانے کے تقریباً 1 گھنٹے بعد آپ لے لیں، صبح و شام۔ اب اگر آپ نے عنبر اس میں شامل کرنا ہے، اس کو اکثیر البدن عنبری بنانا ہے، تو اس یہ جو تمام چیزیں 15 تولے ہیں ان میں 3 ماشا خالص عنبر لے کے 1 تولہ زیتون کا تیل لے لیں، کسی برتن میں ڈال کے اس کو چھوٹی رکابی وغیرہ میں گرم کریں۔ جب تیل گرم ہو جائے آگ سے اتار لیں اور عنبر 3 گرام جو ہے 3 ماشا اس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اس تیل میں ڈال دیں۔ اس کو یاد رکھیں کہ آگ پہ نہیں آپ نے رکھنا، گرم کر کے آگ سے نیچے اتار کے آپ اس میں عنبر کے ٹکڑے ڈالیں گے تو عنبر خالص جو ہے یہ موم کی طرح ہوتا ہے، یہ زیتون کے تیل میں حل ہو جائے گا۔ جب آپ یہ اس میں حل ہونا شروع ہو جائے تو کسی چھری وغیرہ سے یا چمچ سے اس کو اچھی طرح مکس کر لیں، اور یہ جو 1 تولہ آپ نے زیتون کا تیل میں عنبر مکس کیا ہے یہ تمام دوا کے پاؤڈر میں، جب اس کو پاؤڈر بنا لیں تو اس میں آپ نے مکس کر لینا ہے۔ اس کو اچھی طرح مکس کر کے گرائنڈ کر کے رکھ لیں۔ یہ اکثیر البدن عنبری کا نسخہ تیار ہے۔ اگر آپ نے یہ عنبر نہیں ڈالنا، اگر عنبر ڈال لیں گے تو یہ نسخہ اللہ کے فضل سے سونے پہ سہاگا کی طرح کام کرے گا، لیکن اگر آپ نے اس میں عنبر نہیں ڈالنا تو پھر اس کا نام اکثیر البدن زعفرانی رکھ لیں، اور اس کو عنبر کے بغیر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ میں یہ رموز و نکات اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ اگر کوئی صاحب حیثیت آدمی کے لیے بنانا ہو تو آپ عنبری بنا سکتے ہیں، اگر نہیں تو پھر اپنی جنرل پریکٹس میں اگر عام غریب لوگوں کو یا متوسط طبقے کو دینا ہے تو پھر آپ اس کو صرف زعفران کے ساتھ بنا لیں۔ اس میں سے 1 گولی صبح 1 گولی شام جو ہے وہ یہ شہد ملا کے کابلی چنے کے برابر گولی بنے گی، صبح شام 1 گولی دینی ہے، اور یہ 1 ماہ سے لے کے 1.5-2 ماہ تک آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اس کی گولی نہیں بنانا چاہتے تو پھر اس کے 500 ملی گرام کے شہد کے بغیر پاؤڈر کے 500 ملی گرام کے کیپسول بھر لیں، یہ آپ صبح شام دودھ کے ساتھ استعمال کروا سکتے ہیں۔ یہ نسخہ جو ہے بالخصوص میں اطباء کرام کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ مردانہ طور پہ مردانہ مریضوں کو آپ اس کو استعمال کروائیں تو یہ نسخہ بیک وقت مقوی، ممسک اور مغلظ ہے، انشاءاللہ تعالی سارے کام کرے گا۔ بہترین اور لاجواب نسخہ ہے، مقوی اعصاب ہے، اور سر سے لے کے پاؤں تک ہونے والی کمزوری کے لیے ایک مجرب ترین دعا ہے۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔